السلام علیکم فرینڈ، تو کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں خیریت سے ہوں گے اور خوش ہوں گے۔ فرینڈ، آپ دیکھ رہے ہیں موسیٰ ڈرما کلینک۔ آج ہم آپ کو اس ویڈیو میں بیٹنیسول ٹیبلٹ کے بارے میں بتانے والے ہیں اور بیٹنیسول ٹیبلٹ کا انٹروڈکشن تفصیل سے کروانے والے ہیں۔ بیٹنیسول ٹیبلٹ کو کن کن بیماریوں میں کہاں کہاں استعمال کیا جا سکتا ہے اور بیٹنیسول ٹیبلٹ کو استعمال کرنے سے آپ کو کیا کیا بینیفٹ حاصل ہو سکتے ہیں۔ سب سے پہلے بات کی جائے بیٹنیسول ٹیبلٹ کی کمپنی کی، گلیکسو سمتھنگ لائن جی ایس کے پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنی کا یہ برانڈ ہے۔ بیٹنیسول ٹیبلٹ کے فارمولے کی بات کی جائے تو بیٹا میتھاسون اس کا فارمولہ ہے۔ بیٹنیسول ٹیبلٹ کی ایم جی کی بات کی جائے تو 0.5 ایم جی اس کی ایم جی ہے۔ بیٹنیسول ٹیبلٹ کا پہلا بینیفٹ ہم آپ کو بتاتے چلیں۔ فرینڈ، عموماً طور پر آپ کے بچے چسٹ انفیکشن کا شکار ہوتے ہیں، جنہیں مسلسل چسٹ انفیکشن میں تنگی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ سانس لینے میں دشواری پیدا ہوتی ہے، سانس ٹھیک طریقے سے نہیں لے پاتے، سانس ٹھیک طرح سے نہیں آتا، سانس کا کوئی بھی پرابلم رہتا ہے۔ آپ اپنے بچوں کو بیٹنیسول ٹیبلٹ کا استعمال کروائیں اور ان کی تمام تر ہونے والی بیماریوں کو کلیئر کروائیں۔ چیسٹ سے ریلیٹڈ آپ کے بچوں کو جو بھی پرابلم ہوگا بیٹنیسول ٹیبلٹ کے استعمال سے انشاءاللہ کلیئر ہو جائے گا۔ بچوں کو بیٹنیسول ٹیبلٹ استعمال کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ بچوں کو بیٹنیسول استعمال کروانے کا طریقہ یہ ہے، بچہ سال کا ہو یا 2 سال کا ہو یا 3 سال کا ہو، اس بچے کو ایک ٹیبلٹ روزانہ استعمال کروائیں۔ یہی عمل 7 دن تک مسلسل جاری رکھیں، انشاءاللہ آپ کے بچے کا چسٹ پرابلم بالکل کلیئر ہو جائے گا۔ ایسے فرینڈ جنہیں شدید گلے کی خرابی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، گلے میں ٹونسلز کا شکار ہونا پڑتا ہے یا ٹونسلز کا شکار عموماً طور پر رہتے ہیں، ان کے گلے پک جاتے ہیں اور وہ گلوں سے کوئی چیز نہیں کھا پاتے، ایسے فرینڈ کے لیے بیٹنیسول ٹیبلٹ کا استعمال بہت زیادہ فائدہ مند ثابت ہوگا۔ آپ اس ٹیبلٹ کو کس طرح استعمال کر سکتے ہیں؟ بیٹنیسول ٹیبلٹ 2 ٹیبلٹ صبح ناشتے کے بعد، 2 ٹیبلٹ دوپہر کو کھانا کھانے کے بعد، 2 ٹیبلٹ شام کو کھانا کھانے کے بعد، 6 ٹیبلٹ ایک دن میں استعمال کر سکتے ہیں۔ اس ٹیبلٹ سے آپ کو بہت زیادہ بینیفٹ حاصل ہوں گے۔ یہ ٹیبلٹ آپ 7 دن تک مسلسل استعمال کریں اور آپ کی جتنی بھی ہونے والی سانس سے ریلیٹڈ، ٹونسل سے ریلیٹڈ پریشانیاں ہیں وہ سب دور ہو جائیں گی۔ ایسے فرینڈ جنہیں عموماً طور پر کھانسی کی دھسک فیل ہوتی ہے اور وہ صحیح طرح سے کھانسی کر نہیں پاتے، کھانسی کرنے میں انہیں دشواری فیل ہوتی ہے یا کھانسی صحیح طرح نہیں ہو پاتی، عموماً طور پر انہیں ڈسٹ الرجی کا مسئلہ رہتا ہے، سانس والی نالی میں خارش محسوس ہوتی ہے، تو وہ فرینڈ اس ٹیبلٹ کو 4 ٹیبلٹ صبح 4 ٹیبلٹ شام مسلسل 1 ماہ استعمال کریں اور اپنے تمام تر ہونے والے انفیکشن کو ہمیشہ کے لیے اپنی باڈی سے ختم کریں۔ ایسے فرینڈ جنہیں اینٹی الرجک پرابلم ہے اور وہ پرابلم کسی بھی ٹیبلٹ سے سالو نہیں ہو رہی، وہ فرینڈ بیٹنیسول ٹیبلٹ کا استعمال یقینی بنائیں اور بیٹنیسول ٹیبلٹ کو استعمال کر کے اپنے پرابلم کو سولو کروائیں۔ بیٹنیسول ٹیبلٹ
تمام اینٹی الرجک پرابلم میں بہت زیادہ مفید ثابت ہوگی، اینٹی فنگل انفیکشن میں بہت زیادہ مفید ثابت ہوگی۔ آپ اس ٹیبلٹ سے بہت سارے بینیفٹ حاصل کر سکتے ہیں۔